السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وعلى أصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، آپ حضرات کے سامنے لگاتار عقیدہ واسطیہ جو امام مجدد شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کی بہت ہی مشہور تصنیف ہے، اس کی شرح آپ کے سامنے ہر ہفتے یہاں کی جاتی ہے. آج ہماری گفتگو اللہ رب العالمین کے لیے ایک بہت ہی اہم صفت، وہ ہے کلام کی، بات کرنے کی، گفتگو کرنے کی، اس صفت کا تذکرہ ہم آج آپ کے سامنے کریں گے. سلف صالحین اور جو ان کے منہج اور عقیدے سے ہٹ کر کے ہیں، ان کے درمیان عقیدے کے جو کچھ ایسے اہم مسائل ہیں جو بڑی اہمیت کے حامل ہیں، اور اس مسئلے کے درمیان اختلاف ہوا. انہیں میں سے ایک مسئلہ یہ ہے کہ کیا اللہ بامن کلام کرتا ہے یا کلام نہیں کرتا ہے. ایسے ہی قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کا دیدار کرنا، جو اہل بدعات ہیں، اہل خرافات ہیں، سلف صالحین کے عقیدے اور منحج پر نہیں ہیں، اس بات کا انکار کرتے ہیں، کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کا دیدار نہیں ہوگا، اللہ کی رویت کا انکار کرتے ہیں. ایسے اللہ رب العالمین مزور فرماتا ہے ہر رات آسمان دنیا پر، اس کا لوگ انکار کرتے ہیں. انہیں میں سے ایک بڑا مسئلہ یہ بھی ہے کہ اللہ رب العالمین کلام کرتا ہے یا کلام نہیں کرتا ہے. اس کے بارے میں جو اہل بدعات ہیں اور جو اللہ رب العالمین کی صفات کی غلط تعبیر اور اس کا غلط معنی بیان کرتے ہیں، وہ اس بارے میں غلط عقیدہ رکھتے ہیں سلف صالحین سے ہٹ کر کے. قرآن و سنت سے جو چیز ثابت شدہ ہوئی یہ ہے، اور جس پر سلف صالحین کا اجماع ہے، کہ اللہ رب العالمین کلام کرتا ہے، اللہ رب العالمین کے لیے صفت ہے اور یہ حقیقی کلام کرتا ہے. اس کی کیفیت کیا ہے، کیفیت کا علم ہمارے پاس نہیں ہے، اور یہ جو صفت ہے یہ ذاتی ہے اور فعلی بھی ہے. ذاتی کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العالمین اس صفت سے ہمیشہ متصف ہے، کلام کرنے کی صفت سے اللہ تعالیٰ ہمیشہ سے اس صفت سے متصف ہے، اللہ کے اندر یہ صفت ہمیشہ سے پائی جاتی ہے. لیکن اللہ رب العالمین مشیت کے تحت کلام کرتا ہے. اللہ رب العالمین مشیت، جب اللہ کی مشیت ہوتی ہے، اللہ رب العالمین جب چاہتا ہے تب کلام کرتا، گفتگو کرتا ہے، اور جس سے گفتگو کرتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی بات کو سنتا بھی ہے، اس کے باقاعدہ حروف ہیں، اور اللہ تعالیٰ اس بات اور جس سے اللہ گفتگو کرتا ہے وہ بندہ یا وہ شخص اللہ تعالیٰ کی اس بات کو سنتا ہے. جیسے اللہ رب العالمین نے حضرت موسیٰ سے کلام کیا، موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی بات سنی، اللہ کی گفتگو سنی. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کیا کہا تھا کہ اللہ رب العالمین تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، تو اللہ نے کیا کہا، لن ترانی، تو مجھے ہرگز نہیں دیکھ سکتا. اللہ رب العالمین نے فرمایا، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جو بات کی اللہ نے اسے سنا، اللہ رب العالمین نے جو کلام کیا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سنا. ایسے قیامت کے دن اللہ رب العالمین آئے گی، ساری آیتیں مصنف نے بیان کیا، یہاں پر ذکر کیا ہے تمہید کے طور پر سمجھانے کے لیے، ایک دو آیت میں بیان کر دیتا ہوں کہ اللہ رب العالمین قیامت کے دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے کہے گا کہ عیسیٰ علیہ السلام، کیا تم نے کہا تھا کہ تمہاری اور تمہاری والدہ کے لوگ عبادت کریں میری عبادت کو چھوڑ کر کے؟ اللہ ان سے کلام کرے گا، اللہ ان سے پوچھے گا، تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کا جواب دیں گے. اس کا مطلب یہ کہ عیسیٰ علیہ السلام سنیں گے اللہ تعالیٰ کے کلام کو، اللہ تعالیٰ کی گفتگو کو، اور پھر اس کے مطابق عیسیٰ علیہ السلام جواب دیں گے. ایسے حدیث کے اندر آتا ہے کہ قیامت کے دن اللہ کے رسول کی حدیث ہے کہ لیس منکم الا سیکلمہ اللہ یوم القیامہ، تم میں سے کوئی ایسا نہیں ہے جس سے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کلام نہ کرے، گفتگو نہ کرے. لیس بینہ وبین اللہ بینہ ترجمان، اللہ کے درمیان اور اس بندے کے درمیان کوئی ترجمان نہیں ہوگا، کوئی ٹرانسلیٹر نہیں ہوگا، کوئی ترجمہ کرنے والا نہیں ہوگا، سب اللہ تعالیٰ کی گفتگو کو، اللہ کے کلام کو سمجھیں گے. قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ہر بندے سے کلام کرے گا، پوچھے گا ہر بندے سے،
کہ ہم نے تجھے نعمتیں دی, تم نے کیا کیا؟ وہ جواب دے گا بندہ. وہ حدیث بہت مشہور ہے نا کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن تین لوگوں کو لائے گا, ایک عالم ہوگا, ایک مجاہد ہوگا, ایک مالدار ہوگا. اللہ تعالیٰ اس سے اپنی نعمتوں کو ظاہر کرے گا, پہچنوائے گا کہ میں نے یہ تمہارے اوپر نعمتیں کی, تم نے کیا کیا؟ وہ کہے گا کہ اللہ رب العالمین میں نے تیری نعمتوں کو تیرے لیے استعمال کیا. اللہ کہے گا تو جھوٹ بولتا ہے. اللہ تعالیٰ تینوں کو پیشانی اور ناک کے بل گھسیٹ کر جہنم میں داخل کر دے گا. تو اللہ تعالیٰ ان سے کلام کرے گا, ہر بندے سے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کلام کرے گا. سب سنیں گے, سمجھیں گے, ترجمان اور ٹرانسلیٹر کوئی نہیں ہوگا, اور سب اس کا جواب دیں گے. اللہ تعالیٰ سب کے اندر صلاحیت پیدا کر دے گا, کیونکہ ترجمے میں ہوتا غلطی ہو جائے, ترجمے میں غلطی ہو سکتی ہے نا, ترجمے غلطی کا امکان ہے. لیکن اگر آدمی ڈائریکٹ اس کی بات کو سمجھ جائے تو اس میں غلطی کا امکان نہیں ہوتا. اس لیے ہر بندہ اللہ تعالیٰ کے کلام کو سنے گا اور سمجھے گا. کوئی ٹرانسلیٹر نہیں ہوگا کہ بندہ کہے گا اللہ میرے اوپر ظلم کر دیا, تو نے کچھ اور سوال کیا, ٹرانسلیٹر نے کچھ اور کر دیا, میں نے کچھ اور جواب دے دیا. نہیں, ہمارے اور اللہ کے درمیان میں, بندے اور اللہ کے درمیان میں کوئی ترجمان کوئی مترجم نہیں ہوگا. یہ بخاری مسلم کی حدیث ہے. لیس بینہ و بینہ ترجمان, اللہ کے درمیان بندے کے درمیان کوئی ترجمان نہیں ہوگا. تو قیامت کے دن کلام کریں گے, کلام حقیقی ہوگا, سب لوگ اس کو سنیں گے اور اس کا جواب دیں گے. کیفیت کیا ہوگی؟ اللہ تعالیٰ بہتر جاننے والا. جیسے اور صفات کے بارے میں ہم کہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین عرش پر مستوی ہے, لیکن کیسے کیفیت میں نہیں معلوم ہے. ایسے یہاں پر بھی کہ اللہ تعالیٰ کلام کرتا ہے. اللہ نے کلام کیا, حضرت آدم علیہ السلام صلی اللہ علیہ نے کلام کیا, موسیٰ علیہ السلام کو کلیم اللہ ہی کہا جاتا ہے, اللہ رب العالمین ان سے کلام کرتا تھا. اللہ رب العالمین ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کلام کیا, انبیاء سے اللہ رب العالمین نے کلام کیا. کیفیت کیا ہے ہمیں اس کے بارے میں علم نہیں ہے. کیفیت کا ذکر قرآن و حدیث کے اندر نہیں کیا گیا. اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر نزول فرماتا ہے, کیسے کیفیت ہمیں نہیں معلوم, لیکن یہ صفت بیان کی گئی حدیثوں کے اندر, لہذا ہمارا اس کے اوپر ایمان ہے. اللہ رب العالمین عرش پر مستوی ہے, کیسے ہے کیفیت کا علم نہیں ہے, لیکن اللہ تعالیٰ عرش پر جلوہ افروز ہے, عرش پر بلند ہے. ایسے اللہ رب العالمین کلام کرتا ہے, کیسے کلام کرتا ہے, کیفیت کیا ہے, کیفیت ہمیں نہیں معلوم, کیفیت ہمیں نہیں معلوم, کیونکہ کیفیت کا ذکر قرآن و حدیث کے اندر نہیں کیا گیا. لیکن اللہ رب العالمین کلام فرماتا ہے, جیسا کہ قرآن کی بے شمار آیتیں, بے شمار حدیثیں ہیں جس کے اندر اس صفت کو ثابت کیا گیا. لہذا جو سلف صالحین کے عقیدے اور منحج پر ہیں, وہ اللہ رب العالمین کے لیے اس صفت کو مانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کلام کرتا ہے, جب چاہتا ہے, جس سے چاہتا ہے, جیسے چاہتا ہے, اور اس صفت سے اللہ تعالیٰ ہمیشہ سے متصف ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کی جب مشیت ہوتی تب اللہ تعالیٰ کلام کرتا. اس لیے یہ صفت ذاتی بھی ہے جو اللہ تعالیٰ کی ذات سے ہمیشہ سے جڑی ہوئی ہے, اور یہ صفت مشیت کے تابع بھی ہے. جب اللہ کی مشیت ہوتی تب اللہ تعالیٰ کلام کرتا, لیکن کیفیت ہمیں معلوم نہیں ہے. جیسے اللہ رب العالمین کی تمام صفات کے بارے میں ہم یہ کہتے ہیں نا کہ کیفیت نہیں معلوم ہے. حضرت امام مالک سے کسی نے سوال کیا کہ اللہ تعالیٰ کیسے عرش پر مستوی ہے, تو انہوں نے کیا جواب دیا تھا؟ کہ الاستواء معلوم, استواء معلوم ہے کہ اللہ عرش پر مستوی ہے, جلوہ افروز ہے. والکیف مجہول, لیکن کیفیت مجہول, ہمیں طریقہ نہیں معلوم, کیسی کیفیت ہم کو نہیں معلوم. والایمان بہ واجب, اس پر ایمان لانا واجب ہے, کیونکہ اللہ نے قرآن کے اندر بیان کیا, نبی نے بیان کیا. وہ سوال و عنہ بدعا, اور کیفیت کے بارے میں سوال کرنا بدعت ہے, یہ جائز نہیں ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے کیفیت کے بارے میں پوچھیں کہ اللہ تعالیٰ کیسے کلام کرتا, اللہ تعالیٰ عرش پر کیسے مستوی ہے, اللہ رب العالمین قیامت کے دن کیسے آئے گا, اللہ تعالیٰ کے لیے چہرہ ہے تو کیسے ہے, اللہ کے لیے ہاتھ ہے تو کیسے ہیں, اللہ تعالیٰ کی آنکھیں ہیں تو کیسی ہیں, اللہ کی انگلیاں ہیں تو کیسی ہیں, اللہ کے لیے قدم ہے تو کیسے ہیں, یہ سب سوال کرنا ہمارے جائز نہیں, حرام ہے سب پوچھنا. یہ ساری صفات بیان کی گئی قرآن و حدیث کے اندر, جن چیزوں کا میں نے تذکرہ کیا, کیفیت ہمیں نہیں معلوم. ایسی کلام کے بارے میں بھی جو سلف صالحین کا عقیدہ ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے کلام کی صفت ہے, حقیقی کلام اللہ تعالیٰ گفتگو کرتا, لیکن کیفیت ہمیں نہیں معلوم. جو اہل بدعت ہیں جیسے معتزلہ وغیرہ, وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے لیے یہ صفت نہیں ہے, یہ صفت اللہ کے لیے نہیں ہے کلام کرنے. کیوں؟ اس لیے اگر یہ صفت مانیں گے تو اس کا مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ کے لیے زبان بھی ہے, اللہ کے لیے منہ بھی ہے, اللہ کے لیے دانت بھی ہے, اللہ کے لیے ہونٹ بھی ہے,
نعوذ باللہ من ذالک، اللہ ان تمام چیزوں سے پاک اور بلند ہے۔ کیا بات کرنے کے لیے زبان کا ہونا ضروری ہے؟ میں آپ لوگوں سے پوچھتا ہوں، نہیں۔ بہت سارے لوگوں کے منہ میں زبان ہے لیکن بات نہیں کر پاتے، گونگے لوگ ہیں نا، زبان ہے میں نا، جانوروں کے منہ میں زبان ہے کہ نہیں ہے؟ اللہ نے بولنے کی طاقت ان کو نہیں دی۔ کتنے لوگ ہیں منہ میں زبان رکھتے لیکن گفتگو نہیں کرتے، گونگے ہیں، زبان ہے کہ نہیں ان میں؟ زبان ہے۔ بات کرنے کے لیے نہ ہر زبان والا بات کر سکتا ہے، نہ بات کرنے کے لیے زبان کا ہونا ضروری ہے۔ بخاری کی حدیث ہے، صحیح بخاری کی، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس سے کھجور کی ٹہنی کو ہاتھ میں لے کر کے خطبہ دیتے تھے، جب ہمارے نبی کے لیے ممبر بنا دیا گیا تو ٹہنی جب آپ نے چھوڑ دی ہاتھ میں لینا تو رونے لگی، اور اس سے ایسی آواز آتی تھی جیسے ہنڈی میں چاول پکنے کی آواز آتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو وہ ٹہنی، خشک ٹہنی کھجور کی، بخاری کے حدیث ہے۔ اللہ رب العالمین نے آپ کے لیے معجزہ ظاہر فرمایا، تو کیا اس ٹہنی کے اندر زبان تھی، اس کے اندر آنکھیں آ گئی؟ جیسے انسان آنکھ سے روتا ہے، آنکھ سے آنسو نکلتا ہے، نہیں۔ اللہ رب العالمین نے یہ چیز ہمارے نبی کے لیے معجزے کے طور پر دکھائی۔ صحیح مسلم کی روایت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں مکہ میں ان پتھروں کو جانتا ہوں جو مجھے نبوت سے پہلے بھی سلام کیا کرتے تھے۔ صحیح مسلم کی روایت ہے۔ پتھر، کیا پتھر میں زبان آ گئی تھی؟ کیا پتھر میں منہ تھا؟ کیا پتھر کے اندر دانت اور ہونٹ تھے؟ نہیں، اللہ نے پتھر کو بولنے کی طاقت دے دی۔ لہذا بولنے کے لیے زبان کا ہونا ضروری نہیں ہے، جیسے ہر زبان والا بول نہیں سکتا ہے، ایسے بولنے کے لیے زبان کا ہونا بھی ضروری نہیں ہے۔ لہذا یہ سب کہنا نعوذ باللہ کی، اگر ہم اللہ کے لیے کلام کی صفت مانیں گے تو ہمیں یہ بھی ماننا پڑے گا کہ اللہ کے لیے زبان ہے، اللہ رب العالمین کے لیے ہونٹ ہے، اللہ کے لیے دانت ہے، نعوذ باللہ۔ اللہ تعالیٰ ان تمام نقائص سے، ان تمام خامیوں سے اللہ رب العالمین پاک ہے، برتر ہے، بلند ہے۔ ان صفات کا ذکر نہیں قرآن کے اندر، نہ کسی حدیث کے اندر۔ اس لیے ہم کہتے ہیں کہ اللہ کلام کرتا ہے، کیسے کرتا ہے؟ اللہ کے شایع نشان، جیسے اللہ تعالیٰ کی ذات سب سے بڑی ذات ہے، اللہ جیسی کوئی ذات نہیں ہے، ایسے اللہ رب العالمین اپنی صفات کے اندر بھی یکتا ہے، بے مثال ہے، اس جیسی کوئی چیز نہیں ہے، لیسا کمثلہ شیء، اللہ جیسی کوئی چیز نہیں۔ وہ سمیع البصیر، اللہ سننے والا دیکھنے والا، اللہ تعالیٰ سنتا ہے، مانتے نا، سننے والا دیکھنے والا ہے۔ لیکن کیا اللہ رب العالمین کے لیے کان نہیں؟ کیونکہ کان کا ذکر نہیں آتا ہے، آنکھ کا ذکر آتا ہے قرآن میں، جن کا ذکر ہے اس کو ہم مانتے ہیں، جن کا ذکر ہے نہیں ہے اس کے بارے میں ہم نہیں کہتے، ہم یہ نہیں کہتے ان تمام چیزوں کو اللہ کے بارے میں ثابت نہیں کرتے، کیونکہ ان کا ذکر نہ قرآن کے اندر نہ حدیث کے اندر۔ لیکن جن چیزوں کا ذکر ہے ہم ان کو مانتے ہیں، کیونکہ صحابہ تابعین، تبع تابعین، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان تمام صفات کو جو قرآن و حدیث کے اندر بیان کی گئی مانتے تھے، لہذا ہمیں بھی ماننا ضروری ہے اگر ہم نجات چاہتے ہیں سلف صالحین کے عقیدے اور منہج پر ہیں تو۔ لیکن کیفیت ہمیں نہیں معلوم، ہمیں کیفیت نہیں معلوم، اللہ کی آنکھیں کیسی ہمیں کو نہیں معلوم۔ کیا دنیا میں سب کی آنکھیں، ہر مخلوق کی آنکھیں ایک جیسی ہیں؟ ہمارے پاس بھی آنکھ ہے، ہاتھی کے پاس بھی آنکھ ہے، چونٹی کے پاس بھی آنکھ ہے، کیا ہماری آنکھ اور چونٹی کی آنکھ برابر ہے؟ حجم میں، لمبائی میں، چوڑائی میں، بڑے ہونے میں، چھوٹے ہونے میں، سب برابر ہے یا فرق ہے؟ جی فرق ہے نا، جب مخلوق کے اندر فرق ہے تو اللہ رب العالمین تو بے کی کوئی مثال ہی نہیں دی جا سکتی، اللہ رب العالمین تو سب سے بڑی ذات ہے۔ لہذا یہ سب مفروضہ، یہ سب غلط چیزیں ہیں، انسان ذہن میں کوئی چیز قائم کر لیتا پہلے، اس کے بعد یہ ساری چیزیں سوچتا، اسے ساری چیزیں ذہن میں بٹھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ کے لیے کلام کی صفت ہے، قرآن میں اللہ نے بیان کیا، ہم اس کو مانتے، بس کیفیت ہمیں نہیں معلوم ہے، ٹھیک ہے؟ لہذا جو اس کا انکار کرتے ہیں غلط کرتے ہیں، قرآن کا انکار ہو جائے گا، اللہ رب العالمین قرآن کے اندر بیان کیا ہے۔ تو جو معتزلہ، جو عقل پرست ہے، وہ نہیں مانتے اللہ تعالیٰ کے لیے کلام کرنے کی صفت کو، کہتی ہے صفت نہیں، مخلوق ہے اللہ تعالیٰ کی، مخلوق مانتے ہیں۔ اسی لیے جو جہمیہ اور معتزلہ ہو قرآن کریم کو مخلوق مانتے ہیں، کہتی ہے مخلوق ہے، جیسے اللہ نے ہم کو پیدا کیا، ہمارے ہاتھ مخلوق ہے، ہماری انگلیاں مخلوق ہیں، انسان کا جسم مخلوق ہے، سمندر، پہاڑ، دنیا کی بے شمار مخلوق ہے، ایسے یہ بھی اللہ تعالیٰ کی کلام کا کلام مخلوق ہے، نعوذ باللہ من ذالک، یہ کفر ہے کہنا یہ، کیونکہ اللہ رب العالمین کی ذات میں کوئی مخلوق کی صفت نہیں ہے۔ بات سمجھ آ رہی نا، اللہ تعالیٰ خالق ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات میں کوئی
جو صفت ہے اس کو اگر ہم مخلوق مانتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کی ذات کے اندر مخلوق بھی نعوذ باللہ، جبکہ اللہ رب العالمین خالق ہے. لہذا اللہ تعالیٰ کا جو کلام ہے یہ صفت اللہ کے شان شان ہے، ہم اس کو مانتے ہیں. قرآن کے اندر بیان کیا گیا، حدیثوں کے اندر بیان ہوا. ایک جماعت ہے جس کو اشاعرہ اور ماتردیہ کہتے ہیں، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی صفات کا کچھ کا انکار کرتے ہیں، کچھ ہی غلط تعویل کرتے ہیں. یہ تو اللہ کے لیے کلام ہے، لیکن یہ کلام نفسی ہے، دل کا کلام ہے، دل کے اندر بات ہوتی ہے، دل میں نفس، معلوم نفس دل کو کہتے ہیں، یہ سنی نہیں جاتی ہے، اور یہ کلام نفسی ہے. یہ کون کہتا؟ اشاعرہ اور ماتردیہ کہتے ہیں اس بات کو. ان کا کہنا بھی غلط ہے. کیوں غلط ہے؟ اس لیے کہ آپ کے دل میں کیا ہے، کسی کے دل میں کیا کوئی جان سکتا ہے، کوئی سن سکتا ہے؟ نہیں سن سکتا جی، نہیں سن سکتا ہے. یہ کلام اللہ نے فرمایا، حضرت موسیٰ نے سنا، جبریل امین کو اللہ رب العالمین نے قرآن پڑھ کر کے کلام پڑھ کر کے سنایا، جبریل امین نے سنا، جبریل امین نے آ کر کے ہمارے نبی کو سنایا، ہمارے نبی نے صحابہ کو سنایا، اللہ رب العالمین ہمارے نبی سے کلام کیا. جب نماز فرض ہوئی نبی سنتے تھے اللہ کی بات کو، جا کے کم کرواتے تھے نماز کو، 50 نماز تھی. اللہ کے دل میں کیا ہے، اللہ کے نفس میں کیا ہے، یا دوسرے کے دل میں کیا ہم جان سکتے ہیں جی؟ نہیں کوئی جان سکتا. ہمارے نبی نے باقاعدہ سنا، تب جا کر کے ہمارے نبی نے جا کر کے کم کروایا. اللہ نے کہا کہ 50 نماز دی جا رہی ہے، ہمارے نبی نے سنا تبھی تو جا کے کم کروایا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا اللہ نے کیا دیا، کہا 50 نماز دیا، کہا جاؤ کم کروا لو. پھر اللہ کے پاس گئے، کہا کہ کم کر دو، اللہ نے 5 نماز کم کر دی، ٹھیک ہے، یا 10 نماز کم کر دی. تو اس طریقے سے اللہ رب العالمین آپ سے ہم کلام ہوا، ہمارے نبی نے آپ کی بات سنی اور ہمارے نبی نے اس کا جواب دیا. یہ کلام نفسی نہیں ہے کہ دل کی بات ہے، دل میں انسان کے وسوسہ آتا ہے، خیال آتا ہے، اس کو کون سنتا ہے، کون جانتا ہے، کوئی نہیں جانتا، کوئی نہیں سنتا. لہذا اس کو کلام نفسی سے کہنا یہ سب انتہائی حماقت اور جہالت کی بات ہے، اور یہ قرآن و حدیث کے نصوص کو اس کے صحیح معنی سے موڑنے والی بات ہے. تو صحیح بات یہ ہے، جو سلف صالحین کا عقیدہ ہمارا اور جو سلف صالحین کے نہج اور عقیدے پر ہیں، ان سب کا جو عقیدہ وہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کلام کرتا ہے. جب اللہ تعالیٰ کی مشیت ہوتی ہے، کلام حقیقی ہے، جس سے اللہ تعالیٰ کلام کرتا ہے وہ بندہ اس کو سنتا ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کی صفت ہے جو مشیت کے تابع ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اس صفت سے ہمیشہ سے متصف ہے. بات سمجھ آ گئی جی؟ اب آئیے آیتیں کو پڑھتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ومن اصدق من اللہ حدیثا، اللہ رب العالمین سے بات میں سچا کون ہے، گفتگو اور کلام میں اللہ تعالیٰ سے سچا کون، اللہ سے کوئی سچا نہیں ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ سب زیادہ سچا ہے. اللہ تعالیٰ کا دین سچا، اللہ تعالیٰ کا کلام سچا، اللہ تعالیٰ کے احکام سچے، اللہ تعالیٰ رب العالمین نے جو خبر دی ساری خبریں سچی ہیں. اللہ کے بعد سب سے زیادہ سچا اگر کوئی ہے تو وہ انبیاء ہوتے ہیں. انبیاء کے بعد سب سے زیادہ سچے صحابہ کرام ہیں، ٹھیک ہے. تو اللہ رب العالمین سے بڑھ کر کے کوئی سچا نہیں ہے بات میں، گفتگو میں. تو یہاں اللہ رب العالمین کے لیے کلام ثابت ہوا کہ اللہ تعالیٰ کلام کرتا ہے. ومن اصدق من اللہ قیلا، اللہ رب العالمین سے بڑھ کر کے قول میں سچا کون ہے؟ کوئی نہیں ہے. اللہ سے بڑھ کر کے سچا کوئی نہیں ہے کلام میں، قول میں. قیل معنی قول، بات کرنے میں. تو اسے معلوم ہوا کہ اللہ کلام کرتا، اللہ بات کرتا ہے، لیکن کیفیت کیا ہے ہم کو نہیں معلوم، ٹھیک ہے. تیسری آیت کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہے گا قیامت کے دن، وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ، اور جب اللہ تعالیٰ عیسیٰ ابن مریم سے فرمائے گا، کہے گا. یہ قیامت کے دن کے بارے میں، اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی جب مشیت ہوگی تب اللہ تعالیٰ ان سے کلام کرے گا. قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان سے کہے گا، أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ، کیا آپ نے کہا تھا لوگوں سے کہ مجھے اور میری ماں کو معبود بنا لو مجھے چھوڑ کر کے؟ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کا جواب دیں گے، نہیں، ہم نے بات نہیں کی تھی، ہم نے ان کو وہی کہا تھا جو تو نے ہمیں حکم دیا تھا. کیا حکم دیا تھا؟ خالص اللہ کے بات کرو، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، یہی بات میں نے ان سے کہی تھی. کون کہے گا، جواب دے گا؟ یہ عیسیٰ علیہ السلام. اگر عیسیٰ علیہ السلام نہیں سنیں گے اللہ تعالیٰ کی بات کو، نہیں سمجھیں گے، تو جواب دیں گے؟ نہیں جواب دے پائیں. جواب انسان کب دیتا ہے؟ جب بات سنتا ہے. کوئی آدمی انگلش میں بات کرے اور مجھے انگلش نہیں آتی ہے، تو ہم اس کا جواب دے پائیں گے؟ کیا پوچھ رہا ہے، کیا سوال کر رہا ہے؟ نہیں جواب دے پائے گا انسان.
انسان پہلے سمجھتا اس کے بعد جواب دیتا ہے. تو عیسیٰ علیہ السلام سنیں گے اللہ رب العالمین کی بات کو, کلام کو, اس کے بعد پھر جواب دیں گے. لہذا جو اشاعرہ اور ماتریدیہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ کلام نفسی ہے, دل کی بات ہے, ان کا کہنا بے بنیاد ہے, غلط ہے اور باطل ہے. اللہ تعالیٰ کے کلام کو سنا جائے گا. چوتھی آیت کیا ہے؟ وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا, اور تمہارے رب کے کلمات سچائی اور عدل میں پورے ہیں. تمہارے رب کے کلمات, اللہ نے جو کلام اتارا, جو احکام اتارے, وہ خبر میں سچے ہیں. صدق کا مطلب خبر سے, یعنی اللہ رب العالمین نے جو خبر دی ہے وہ ساری چیزیں سچی ہیں, وہ سارے خبر سچے ہیں. اللہ نے خبر دیا نوح علیہ السلام کی قوم کے بارے میں, اور قوموں کے بارے میں اللہ نے خبر دیا, کیا اس کے بارے میں کچھ ڈاؤٹ اور شک ہے کہ ان کے ساتھ ویسا نہیں ہوا جو اللہ نے قرآن کے اندر بیان کیا؟ نہیں, ان کے ساتھ وہی ہوا جو اللہ نے قرآن کے اندر بیان کیا. ایسے ہی اور قوموں کا ذکر کیا اللہ رب العالمین, تو اللہ نے جو بھی خبر دی ہے وہ سب کے سب سچی ہے. یا قیامت کے بارے میں اللہ نے جو خبر دی وہ ساری چیزیں سچی ہیں, اس کے اندر کوئی شک اور شبہ اور نعوذ باللہ جھوٹ کی کوئی گنجائش نہیں ہے. اگر انسان شک اور شبہ میں پڑ جائے تو مومن ہی نہیں ہو, اللہ کے کلام کو جھوٹا کہہ رہا ہو, شک اور شبہ کا اظہار کر رہا ہے. اسے اللہ رب العالمین صدق, کلام میں اللہ تعالیٰ سچا ہے, اللہ تعالیٰ کی ہر خبر سچی. وہ عدل, اور اللہ نے جو احکام اتارے وہ سارے احکام عدل پر مبنی ہیں, انصاف پر مبنی ہیں. اللہ تعالیٰ عدل کرنے والا ہے, اللہ تعالیٰ کے حکم میں کسی پر کوئی ظلم نہیں ہے, اللہ رب العالمین کسی بندے پر ظلم کرنے والا نہیں ہے. اللہ رب العالمین سب کے ساتھ عدل و انصاف کرنے والا ہے. قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سب کے ساتھ عدل کرے گا, انصاف کرے گا. دنیا میں اگر کسی بکری نے, سینگ دار بکری نے, کسی ایسی بکری کو جس کے پاس سینگ نہیں تھی اس کو مارا ہوگا, اللہ تعالیٰ قیامت کے دن قصاص دلوائے گا. اللہ عدل انصاف والا ہے. اللہ تعالیٰ کے کسی بھی حکم کے اندر کوئی ظلم اور زیادتی نہیں ہے کہ آپ یہ سمجھیں کہ تو ظلم والا ہے. چور کے ہاتھ کاٹے جاتے تو ظلم ہے, شراب پینے والے کو کوڑے برسائے جاتے تو ظلم ہے, نہیں, یہ سب عدل پر مبنی ہے. وہ لوگ اسی بات کا حق رکھتے ہیں, ان کے ساتھ یہی سلوک ہونا چاہیے جو اللہ رب العالمین قرآن کے اندر بیان کیا, جو حدود اسلام کے اندر. کوئی زنا کرتا شادی شدہ کوڑے, اس کو رجم کیا جائے گا, اور اگر غیر شادی شدہ ہے اس کو 100 کوڑے مارے جائیں گے. یا کوئی آدمی کسی عورت پر الزام لگاتا ہے زنا کا, ثابت نہ کر سکا, اس کو بھی 80 نجر 100 کوڑے لگائے جائیں گے. ٹھیک ہے, تو یہ جو سارے احکام ہیں عدل پر مبنی ہیں. کسی کی عزت سے کھلواڑ کرنا یہ معمولی بات نہیں ہے کہ آپ کسی کی عزت سے کھلواڑ کرو کہ عورت زانیہ ہے, وہ زنا کرنے والی ہے, الزام لگا دو اور ثبوت لے کر کے, نہ, معمولی بات نہیں ہے. لہذا جب ایسا کوئی کرے گا تو اس کو سزا ملے گی. یہ اس لیے ہے کہ تاکہ دنیا کے اندر سب کی عزت و آبرو محفوظ رہے. اس لیے اسلام کے اندر ایسا کیا گیا کہ انسان اگر زنا کرے گا تو اس کو رجم کر دیا جائے, اگر شادی شدہ ہوگا تو یہ حرکت نہیں کرے گا, یا اگر غیر شادی شدہ اس کو 100 کوڑے لگائے جائیں گے, 1 سال کے لیے شہر بدر کر دیا جائے گا اس کو. اگر یہ سارا قانون نافذ ہو جائے تو دنیا سے جو یہ سب بے راہ روی ہے اور یہ زنا کاری اور سلیقے کی جو چیزیں, ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی. اس لیے آپ دیکھیے سعودی عرب وغیرہ کے اندر یہ سب نظام ہے, الحمدللہ ساری چیزیں یہاں پر نہیں ہوتی ہیں. یا اس طریقے سے اگر کوئی کسی کو ناقتل کرتا اس کی سزا قتل ہے شریعت کے اندر. اب کوئی کہے کہ تو ناانصافی ہے, یہ تو ظلم ہے, ظلم نہیں ہے, یہ عدل و انصاف ہے تاکہ دنیا معمون رہے, ہر ایک کی جان محفوظ رہے, ہر ایک کی عزت محفوظ رہے, ہر ایک کا مال محفوظ رہے. اس لیے یہ سارا نظام اللہ رب بنایا اور یہ سارا حکم اللہ رب العالمین نے رکھا, یہ سارے حدود اور ساری سزائیں رکھیں. اس لیے اللہ تعالیٰ کی جو بھی حد ہے, اللہ رب العالمین جو کچھ بھی رکھا ہے وہ عدل و انصاف کی بنیاد پر. اللہ نے عورت کا جو رکھا ہے نصاب یا وراثت کے اندر مرد کے آدھا رکھا, یورپ والے کہتے ہیں, بہت سارے مسلمان جو قبیلے میں کہتے ہیں, دیکھو اسلام کے اندر جو ہے کیا ہے, یہ ظلم ہے عورت کے اوپر, مرد کے مقابلے میں اس کو آدھا ملتا ہے. میرے بھائی آدھا اس لیے ملتا ہے, اس لیے کہ عورت ایسی ذات ہے جو اس کے جیب سے پیسہ نہیں خرچ ہوتا ہے, مرد ہی خرچ کرتا ہے عورت کے اوپر. اس لیے اللہ رب العالمین اس کا آدھا رکھا ہے مرد کے مقابلے میں. اگر وہ ماں ہے تو بیٹا اس کے اوپر خرچ کرے گا, بیوی ہے تو شوہر خرچ کرے گا, بیٹی ہے تو باپ خرچ کرے گا, بہن ہے تو بھائی خرچ کرے گا. یہی ساری صورتیں عورت کی بنتی ہیں. عورت کے جیب سے 1 روپیہ خرچ نہیں ہوتا ہے,
بیوی مالدار ہے اور مرد غریب ہے, مرد کے اوپر ذمہ داری نانفقے کی, عورت پر ذمہ داری نے نانفقے کی. مرد لے کر کے آئے, محنت کرے, مزدوری کرے, کچھ بھی کرے, وہ لا کر کے خرچہ دے, عورت ایک ریال بھی نہیں خرچ کرے گی, نہ کھانے میں, نہ کپڑے میں, نہ علاج میں. مرد کی ذمہ داری ہے کہ مرد خرچ کرے گا اس کے اوپر. ہاں اگر عورت اپنی طرف سے کرے پیسہ, اس کا مسئلہ الگ ہے, لیکن مرد کی ذمہ داری مرد کو خرچ کرنا, عورت کی ذمہ داری نہیں ہے. اس لیے مرد اپنی بیوی کو زکوٰۃ نہیں دے سکتا, لیکن بیوی اپنے شوہر کو زکوٰۃ دے سکتی ہے, کیونکہ شوہر کا خرچ عورت کے ذمے نہیں ہے, بیوی کا خرچ مرد کے ذمے ہے. اس لیے مرد اپنی بیوی کو زکوٰۃ نہیں دے سکتا, بیوی اپنے شوہر کو زکوٰۃ دے سکتی ہے. تو ہر حال میں عورت کو ملتا ہی ملتا, اس کے جیب میں آتا ہی جاتا, اس کے جیب سے نکلتا نہیں ہے. اسے اللہ رب العالمین نے اس کا آدھا رکھا مرد کے مقابلے میں. بات سنا رہے کہ نہیں آ رہی؟ لوگ کہتے ہیں بہت اسلام کے اندر ظلم ہے, عورت کا حق نہیں دیا گیا, یہ سب بے بنیاد بات ہے. لوگ اسلام کی حقیقت کو نہیں سمجھتے اور حکمتوں کو نہیں سمجھتے, اس لیے کے لوگ باتیں کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اللہ رب العالمین کے ہر حکم کے اندر عدل اور انصاف ہے. اللہ تعالیٰ کا کوئی حکم عدل انصاف سے ہٹ کر کے نہیں, نعوذ باللہ من ذلک. تو اللہ فرماتا ہے تمت کلمت ربک صدقاً وعدلاً, اللہ کے ہر خبر کے اندر صدق اور سچائی ہے, اور اللہ تعالیٰ کے ہر حکم کے اندر عدل اور انصاف ہے. تو اس سے بھی اللہ تعالیٰ کے لیے کلام ثابت ہوا کہ اللہ تعالیٰ کلام کرتا ہے, اللہ تعالیٰ بات کرتا ہے. پانچویں آیت ہے کلم اللہ موسیٰ تکلیما, اللہ نے موسیٰ سے گفتگو کی, کلام کیا, اللہ نے موسیٰ سے کلام کیا. موسیٰ کا نام صفت ہی تھی, لقب کلیم اللہ, اللہ تعالیٰ سے کلام کرنے والے, ہم کلام ہونے والے. یہ موسیٰ علیہ السلام کا باقاعدہ یہ لقب تھا کلیم اللہ کا. تو اللہ نے موسیٰ علیہ السلام سے کلام کیا, تو اس سے کیا ثابت ہوا کہ اللہ رب العالمین کلام کرتا ہے. اب اللہ تعالیٰ کہے کہ میں کلام کرتا ہوں اور کوئی کہا کر کے نہیں, اللہ تعالیٰ کلام ہی نہیں کرتا. یا کلام کا مطلب ہے دل میں بات, بھائی دل میں بات اللہ تعالیٰ کی اگر نفس میں کوئی بات ہے تو کوئی سمجھ سکتا ہے؟ موسیٰ علیہ السلام کو کیا معلوم, موسیٰ علیہ السلام کو تو کسی اور کے دل میں کیا بات ہے نہیں جان سکتے ہو, کیونکہ غیب کا علم تو اللہ کے علاوہ کسی کے پاس نہیں. ہمارے دل میں کیا ہے, آپ کے دل میں کیا ہے, اللہ کو معلوم, کسی بندے کو, کسی انسان کو نہیں معلوم کہ اس کے دل میں کیا ہے. تو پھر اللہ تعالیٰ کلام کرتا ہے, موسیٰ علیہ السلام کو پتہ ہی نہیں چل رہا ہے, کسی کو معلوم ہی نہیں ہو رہا. یہ تو اللہ رب العالمین کے لیے کمال ہے کہ نعوذ باللہ کیا ہو جائے گا, اللہ کی توہین ہو جائے گی کہ اللہ تعالیٰ کا کلام کوئی سمجھ نہیں رہا, نہ موسیٰ کو پتہ چل رہا ہے, نہ کسی کو معلوم ہو رہا ہے, کلام نفسی ہے, دل میں بات ہو رہی ہے, خلاص. ٹھیک ہے, اسی لیے کہ سلف صالحین کے بہت مشہور امام اور عالم گزرے ہیں, وہ ایک مرتبہ گئے ایک محفل میں, اور اس محفل میں وہی جو عقل پرست ہیں, جو اللہ تعالیٰ کی صفات کا انکار کرنے والے, ان کے درمیان جا کر کے بیٹھ گئے. بیٹھنے کے بعد گفتگو شروع ہو گئی, لوگوں نے اعتراض کر دیا, کہا کہ بھائی آپ نے تو سلام ہی نہیں کیا, آپ اتنے بڑے عالم ہیں, مجلس نے سلام نہیں کیا. کہا کہ میں نے سلام تو کیا, کہا ہم لوگوں نے نہیں سنا, کہا میں نے دل میں سلام کیا. تو کہا جب تم نے ہمارے دل کے سلام کو نہیں سنا, تو موسیٰ علیہ السلام کے دل کے نفس کے سلام کو سن لیں گے. ان پر رد کرنے کے لیے بات کہی. بات سمجھ آئے کہ نہیں سمجھ آئی؟ انہوں نے کہا میں نے دل میں سلام کیا. کہا نہیں نہیں آپ نے کوئی سلام نہیں کیا, ہم نے نہیں سنا. تو کہا جب آپ نے نہیں سنا ہمارے دل کے سلام کو, تو موسیٰ علیہ اللہ کے بارے میں کہتے ہو کہ اللہ تعالیٰ کلام نفسی کرتا ہے, تو موسیٰ علیہ السلام نے کیسے سن لیا, حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیسے سن لیا, اللہ علماء نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے سن لیا. سنا تبھی تو جواب نہیں دیا نا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے. تو وہ سب کیسے مبہوت ہو گئے اور ان کے پاس کوئی دلیل باقی نہیں رہی. لیکن پھر بھی آدمی جب ہٹ دھرم ہوتا ہے تو بات نہیں مانتا ہے, پوری دلیل لا کر کے دے دیجیے نا, پھر بھی نہیں مانے گا. جو اہل حق ہوتے ہیں ان کے لیے ایک دلیل کافی ہوتی ہے, لیکن جو باطل ہوتا ہے, اہل بدعت ہوتے ہیں, ان کے لیے ہزار دلیل بھی لے کر کے وہ نہیں مانیں گے. اللہ تعالیٰ عرش پر مستوی ہے نا, ہزار سے زیادہ دلیلیں ہیں لیکن نہیں مانتے ہیں لوگ, نہیں مانیں گے خلاص. اللہ تعالیٰ عرش پر نہیں, اللہ ہر جگہ موجود ہے. لوگ کہتے ہیں نا صوفیہ اور جو اہل اس طرح کے عقیدے رکھنے والے لوگ ہیں ہمارے ملکوں میں, اکثریت کا عقیدہ یہ کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے. امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ایک ہزار سے زیادہ دلیلیں کہ اللہ تعالیٰ عرش پر ہے, لیکن نہیں مانیں گے. نہیں مانیں گے اس کا کوئی علاج تو نہیں ہے, کہ ہے کوئی علاج اس کا, ہمارے پاس تو نہیں, اللہ کے پاس اس کا علاج ہے, ہمارے پاس نہیں.
ہمارے پاس صرف اتنا کہ ہم لوگوں کو تنبیہ کریں, لوگوں کو بتائیں صحیح بات مان بتائیں, مان جائے الحمد للہ, نہیں مانے تو بھی الحمد للہ ہماری ذمہ داری ختم ہو گئی. ہم کسی کے داروغہ نہیں ہیں, کسی کے لیے ہم حاکم بن کر کے نہیں آئیں کہ زبردستی بنوائیں, ہمارا کام لوگوں کو بتا دینا. تو اگر نہیں ماننا تو انسان نہیں مانے گا. تو اللہ نے فرمایا وکلم اللہ موسیٰ تکلیما, اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ السلام سے کلام کیا. ویسے اللہ رب العالمین سورہ بقرہ اور تیسرا پارہ کا شروع ہی میں تلک رسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من کلم اللہ, یہ اصول ہیں, اللہ نے ان میں سے بعض کو بعض پر فوقیت دی, کچھ ایسے جن سے اللہ رب العالمین نے کلام کیا, منهم من کلم اللہ, ان میں کچھ ایسے رسول جن سے اللہ رب العالمین باقاعدہ کلام کیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کلام کیا, ہمارے نبی سے کلام کیا, اللہ حضرت آدم سے کلام کیا, اس طریقے سے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کلام کیا. ٹھیک ہے, تو اور بھی انبیاء و رسول ہیں جن سے اللہ رب العالمین نے کلام کیا. تو اللہ نے صاف فرمایا کہ منہم من کلم اللہ, ان میں سے کچھ ایسے جن سے اللہ رب العالمین نے کلام کیا, گفتگو کی, بات کی. اللہ تعالیٰ کہہ رہا کلام کیا, تو اس سے معلوم ہے کہ اللہ رب العالمین کلام کرتا ہے. ایسے ہی ساتھی میں آئے تھے ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه, جب موسیٰ علیہ السلام ہمارے وقت پر آئے, یعنی اللہ رب العالمین وقت دیا تھا نا, فلاں جگہ آنا وقت دیا اللہ رب العالمین, اس وقت پر پہنچے تو اللہ کیا فرماتا ہے وكلمه ربه, ان سے ان کے رب نے کلام کیا, بات کیا. اسے کیا معلوم ہوا کہ جب وہ اس جگہ پہنچے جس جگہ اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ السلام کو بلایا تھا, وہاں پہنچنے کے بعد اللہ رب العالمین اسے کلام کیا, یعنی اللہ رب العالمین کی مشیت جب ہوئی تب اللہ نے کلام کیا. اللہ تعالیٰ تو کلام سے متصف ہے ہمیشہ, یہ صفت اللہ کے اندر پائی جاتی ہے. لیکن جب موسیٰ علیہ السلام اس جگہ پہنچے جہاں اللہ رب العالمین ان کو وقت دیا تھا, بلایا تھا, جب وہاں پہنچے تب اللہ رب العالمین اسے کلام کیا. نہیں سمجھے جی, بات سمجھ آ رہی نا بھائی؟ دیکھیے ہمارے نبی سے اللہ رب العالمین نے کب کلام کیا, جب معراج میں گئے اور موقع پر کلام کیا, معراج میں کلام کیا نا. تو اللہ تعالیٰ تو کلام سے ہمیشہ متصف ہے, لیکن کب کلام کیا؟ جب معراج ہوئی, معراج ہوئی تب اللہ رب العالمین نبی سے کلام کیا. تو یہ بات کرنے کی صفت تو اللہ تعالیٰ کے اندر ہمیشہ سے ہمیشہ رہے گی, لیکن جب اللہ تعالیٰ چاہتا ہے تب کلام کرتا ہے. اللہ نے چاہا کب؟ کہ جب معراج میں نبی ہمارے پاس آئیں گے تب ہم اسے کلام کریں گے. تو اللہ رب العالمین نے معراج میں ہمارے نبی سے کلام کیا, نماز فرض کی, بات کیا, ہے کہ نہیں, تو وہاں پر کیا. تو اللہ تعالیٰ کی مشیت کے تابع ہے یہ صفت. کچھ صفات ایسی جو مشیت کے تابع نہیں, جس اللہ کے لیے چہرہ ہے, اللہ کے لیے ہاتھ ہے, ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ, یعنی کہ جب اللہ تعالیٰ چاہتا تب اللہ کے ہاتھ ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ چاہتا اللہ کا چہرہ ہوتا نہیں. یہ ہمیشہ سے اللہ تعالیٰ کے ساتھ صفات لازمہ, لازم ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ. کچھ صفات ایسی ہیں جو اللہ تعالیٰ کی مشیت جب ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے تب وہ چیز کرتا ہے. جیسے کلام کرنے والی بات, نزول والی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نزول فرماتا کب؟ آخری پہر میں اللہ تعالیٰ کی جب مشیت ہوئی تب اللہ تعالیٰ نزول فرماتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کی مشیت کے چیز تاب ہے, پاس نہ رہے نا, تو انہیں میں سے کلام کی صفت بھی ہے. اللہ تعالیٰ اس صفت سے ہمیشہ متصف ہے, لیکن جب اللہ تعالیٰ کی مشیت ہوتی ہے تب اللہ رب العالمین کلام کرتا ہے. آٹھویں آیت کیا ہے؟ وَنَادَيْنَاهُ مِنْ جَانِبِ الطُّورِ الْأَيْمَنِ وَقَرَّبْنَاهُ نَجِيًّا, سورہ مریم آیت نمبر 52. اللہ رب العالمین کن کے بارے میں فرماتا ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں. اور ہم نے اسے کوہ طور کی دائیں جانب سے بلایا. کن کو بلایا؟ موسیٰ علیہ السلام. کوہ طور بلایا تھا نا اللہ رب العالمین, تو ان کو جو کوہ طور کے دائیں جانب سے ہم نے ان کو بلایا اور اسے سرگوشی کے لیے قریب کیا, یعنی اللہ رب العالمین کو پکارا. نادا مانے پکارنا ہوتا ہے. وَنَادَيْنَاهُ, اور ہم نے ان کو پکارا. کن کو؟ موسیٰ علیہ السلام. پکارنا کیسے ہوتا ہے؟ کلام سے ہوتا ہے. جیسے ہم آپ کو پکاریں تو انسان بات کرتا تبھی پکارتا نا اس کو. تو نادا منادی منادات, منادا یعنی پکارنا, ندا آواز لگانا, ندا پکارنا, تو ندا مانے پکارنا. تو اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ السلام کو پکارا اور موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی بات سنی کہ نہیں سنی؟ سنی. تبھی موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا. اللہ نے پوچھا نا کہ بھائی آپ کے دائنے ہاتھ میں کیا ہے, وہ جو چھڑی تھی نا, تو کیا کہا موسیٰ علیہ السلام نے؟ اوشو بیا اللہ غنمی,
कि मैं इस छड़ी से क्या करता हूँ, डंडे से बकरियों के लिए पत्ते झाड़ता हूँ, और भी इसके लिए मेरे लिए इसके अंदर बहुत सारे फ़ायदे हैं। मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के सवाल को समझा, तभी तो कहा ना, जवाब दिया जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको नबी बना दिया, तो क्या कहा, अल्लाह ताला तो हमारे भाई हज़रत हारून को भी नबूवत दे दे। अल्लाह से दुआ की ना, मांगा अल्लाह ताला से, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के भाई को भी नबी बना दिया। उनकी दरख्वास्त और दुआ को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कबूल किया, उनकी ख्वाहिश अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पूरी की, और उनके भाई से हारून अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह ने नबी बना दिया। तो अनादैनाहु, माने हमने उनको पुकारा निदा, तो इसे साबित हुआ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन कलाम करता है। आठ आयतें होगी। नौवीं आयत क्या है, वो इज नादा रब्बुका मूसा अनेति कौम ज़ालिमीन, और वो दिन याद करो जब तुम्हारे रब ने मूसा अलैहिस्सलाम को पुकारा या मूसा अलैहिस्सलाम को बुलाया कि ज़ालिम लोगों के पास जाएँ आप, ज़ालिमों के पास, किन के पास, कारून के पास, फिरौन के पास, हामान के पास, उस ज़माने के सरकश लोग थे। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको उन्हीं की तरफ भेजा कि जाओ उनको तौहीद का दर्स दो, उन्हें दीन सिखाओ, अल्लाह पर ईमान लाने की दावत दो, इन लोगों को सरकश लोग हैं, ज़ालिम लोग हैं। तो अल्लाह उनको पुकारा मूसा अलैहिस्सलाम को, कहा जाओ उनके पास। तो इससे भी साबित हुआ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन कलाम करता है। दसवीं आयत, वनादाहुमा रब्बुहुमा अलम अनहकुमा अंतिलकुम शजरा, और उन दोनों को उनके रब ने पुकारा, किन दोनों को, कि क्या मैंने तुम दोनों को इस दरख्त के पास जाने से मना नहीं कर दिया था, किन दोनों को, आदम और हव्वा दोनों को अल्लाह ने पुकारा। ये नहीं कि हस्ते हव्वा ही को, हमारे यहाँ बात मशहूर कर दी है कि हव्वा ही ने पहले खाया था, हव्वा ने हस्ते आदम को भका दिया, और इसकी वजह से लोग औरतों को लानत मलामत करते, नहीं ऐसा नहीं है, उन दोनों ने खाया था, दोनों को शैतान ने बहकाया, दोनों को, इसलिए दोनों ने अल्लाह ताला दुआ की, रब्बना ज़लमना अनफुसना वा इन लम तग़फ़िर लना वतरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। इसमें सिर्फ हस्ते हव्वा पर इल्ज़ाम लगा देना कि हस्ते हव्वा ने किया, और सारी औरतों को उसकी वजह से उन पर लानत करना, मलामत करना, बुरा भला कहना, इसकी वजह से गलत है। ये उन दोनों को शैतान ने बहकाया, इब्लीस ने, दोनों ने जाकर के उसका मजा चखा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ज़ाक़ा शजरा कहा है, फलम्मा ज़ाक़ा शजरा, जब उन दोनों जाकर के उस दरख्त का मजा चख लिया, फल खा लिया, उस दरख्त का मजा चख लिया, तब उनके जो है जिस्म पर जो क्या नाम है कपड़े थे वो सब गिरने लगे, बेपर्द हो गए दोनों, ठीक है, फिर दरख्त के पत्तों को अपने जिस्म पर चिपकाने लगे, क्योंकि जो गैरतमंद इंसान होता है अपनी शर्मगाहों की, अपने जिस्म की हिफाजत करता है, पर्दा करता है, जो बेगैरत होता है, जानवर जैसा होता है, वो पर्दा नहीं करता है, इंसान की फितरत में पर्दा है। हस्ते आदम और हस्ते हव्वा ने बाकायदा दरख्त के पत्तों को जिस्म पर चिपकाने लगे कि कोई देख न ले हमको, ये गैरत होती है, हर इंसान के अंदर ये चीज़ रखी है, लेकिन जिसकी फितरत मर जाए और जो बेगैरत हो जाए उससे चीज़ छिन जाती है। तो इंसान की फितरत है गोया कि पर्दा करना, मर्द हो या औरत हो, इसे नंगा वही होता है जो नंगा होता है, फितरत से नंगा होता है, उसके अंदर कोई किसी की इज्जत नहीं होती और किसी का कोई खौफ नहीं होता है, ऐसा इंसान लोगों के सामने नंगा हो जाता है जी। तो ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन दोनों को पुकारा कि क्या मैंने तुम दोनों को इससे नहीं मना कर दिया था। ये कब हुआ, जब उन दोनों ने दरख्त का मजा चख लिया या फल खा लिया, तब अल्लाह ने उनको पुकारा। अल्लाह ताला इस सिफत से तो हमेशा मुतसिफ है, लेकिन कब पुकारा उनको, जब उन दोनों ने उस दरख्त का मजा या उस दरख्त का फल खा लिया जिसके पास जाने से अल्लाह रब्बुल आलमीन रोका था। दरख्त कौन सा था, अल्लाह बेहतर जानता है। कुरान में नहीं कहीं बयान किया गया कि वो खजूर का दरख्त था, आम का दरख्त था, सेब का दरख्त था, फलां दरख्त था, नहीं कुछ नहीं है, बस ये इस दरख्त के पास मत जाना, बस अब हमें उसके अंदर पढ़ने की ज़रूरत नहीं है कि हम खगा लें, देखें स्कॉलर बड़े बड़े को देखें, आजकल बड़े बड़े स्कॉलर पैदा हो रहे हैं जिनको कुछ नहीं मालूम दीन के बारे में, उनका हुलिया देख करके पता लगा लेंगे कि आप इस्लाम के स्कॉलर नहीं हैं। जब इस्लाम की ज़िंदगी में नहीं है, उनके जिस्म पर नहीं है, उनकी ज़ात पर इस्लाम नहीं है, इस्लाम के स्कॉलर कैसे हो गए। इस्लाम के स्कॉलर वो होगा जिसके ज़ात में, जिसकी ज़िंदगी में इस्लाम नज़र आएगा। बड़े बड़े कल जगह दावत थी हमारी, हम लोग गए थे, पता नहीं किसका नाम बताया, उन्होंने दिखाया पैंट शर्ट पहन करके, न मोछ है न दाढ़ी, बहुत बड़े स्कॉलर है इस्लाम के। जानते लोग क्या करते हैं, जो मुस्तशरिकीन हैं, मुस्तशरिकीन समझते हो, जो कुफ़ार मुशरिकीन
جو اسلام کا جنہوں نے مطالعہ کیا اسلام پر اعتراض کرنے کے لیے اپنی عقل سے اپنے دماغ سے اور سائنس کی روشنی میں، ایسے لوگوں کو مستشرقین کہا جاتا ہے۔ یہ لوگ انہی کے چبائے ہوئے نوالے لے کر کے آتے ہیں مسلمانوں کے اندر، بتاتے اپنے آپ کو اسکالر، میں بہت بڑا اسکالر اسلام کا، باور کراتے ہیں۔ انہی لوگوں کے چبائے ہوئے نوالے جو انہوں نے کیا، کھایا پیا اسلام کے بارے میں، اسی کے بارے میں، ان میں سے بہت سارے لوگ مسلمان ہو گئے جنہوں نے اس لیے اسلام کا مطالعہ شروع کیا، اسلام پر اعتراض کرنے کے لیے، بہت سارے مسلمان ہو گئے اس میں سے۔ لیکن جو نہیں مسلمان ہوئے ان لوگوں کی باتوں کو مسلمانوں کے اندر بیان کرتے ہیں، سائنس قرآن کی سائنسی تشریح کرتے ہیں۔ قرآن سائنس نہیں ہے، قرآن ہدایت کے لیے آیا ہے، قرآن رہنمائی کا ذریعہ ہے، پوری سائنس آپ قرآن سے ثابت کر رہے ہیں، اور آپ کو کوئی ہدایت نہیں مل رہی قرآن کریم سے۔ قرآن کا مقصد ہدایت ہے، رہنمائی کرنا ہے، جہنم سے بچانا ہے، اسلام پر، اللہ پر ایمان لانے کی دعوت دینا ہے، یہ قرآن کا اصل مقصد ہے۔ ہدن للمتقین لوگوں کے لیے ہدایت ہے، قرآن سائنس کی کتاب نہیں ہے کہ آپ اس کو سائنس سمجھو، سائنس بدلتی رہتی ہے، آج سائنس کچھ کہتی ہے کل کچھ کہتی ہے، قرآن اللہ تعالیٰ کلام ہے، کبھی نہیں بدلے گا یہ۔ اگر قرآن سائنس مان لو تو آپ قرآن کچھ کہا کل کچھ کہا، نعوذ باللہ، قرآن جھوٹا ہو جائے گا، اس لیے قرآن سائنس نہیں ہے کہ آپ قرآن کو سائنس بتاؤ، سائنس تفسیر کرو۔ آج سائنس کیا ہے؟ یہ لوگوں کے افکار کا مجموعہ ہے، لوگوں کے افکار، سرفرے لوگوں کا مجموعہ ہے سائنس، ٹھیک ہے نا؟ کوئی کچھ کہتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے، ایسے لوگوں کا افکار انسان کے بدل سکتے ہیں، قرآن نہیں بدل سکتا ہے۔ اس لیے قرآن کو سائنس کی کتاب ماننا یہ تحقیق نہیں ہے، یہ تو قرآن پر ظلم ہے۔ یہ اللہ نے قرآن جس مقصد کے لیے نازل کیا اس مقصد کا انکار کرنا ہے۔ ایسے اسکالر اور فٹ بالر اور فٹ کالر کو نہ دیکھیے، یہ سب لوگ جو ہے وہ اسکالر نہیں ہے سب کے سب لوگ۔ جی ہاں، اسلام کے اندر عالم ہوتے ہیں، اسلام کے اندر فقیہ ہوتے ہیں، محدث ہوتے ہیں، اسلام کے اندر جو ہے کیا نام ہے، مفسر ہوتے ہیں، قرآن کی تفسیر کرنے والے، حدیث کی شرح کرنے والے، فقیہ، مسائل کو جاننے والے، یہ اسکالر، یہ سب نئی اصطلاحات ہیں، بڑے بڑے مفکر۔ اسلام افکار کا مجموعہ نہیں ہے، اسلام وہی کا مجموعہ ہے، اللہ رب العالمین نے آسمان سے نازل کیا، وہ ہے اسلام، وہ ہے قرآن۔ وہ فکر انسان کی جھوٹی بھی ہو سکتی ہے، غلط بھی ہو سکتی ہے، آج کچھ فکر ہے کل کچھ ہو جائے گا، کل بدل جائے گا، کل کچھ ہو جائے گا، زمین گول ہے کہ گول نہیں ہے، کتنا اختلاف ہوا، سورج چلتا ہے یا زمین گردش کرتی، کیا کتنے سارے سائنسدانوں کے اندر اختلافات، بہت ساری چیزوں میں کتنا اختلاف پایا جاتا ہے۔ لہذا قرآن اللہ تعالیٰ کی کتاب، اللہ کا کلام ہے، یہ سائنس کی کتاب نہیں ہے۔ جی ہاں، کچھ چیزیں اللہ نے بیان کر دی ہیں، کچھ چیزیں، لیکن اس کا مطلب نہیں کوئی سائنس کی کتاب ہے، وہ ہدایت کے اللہ رب العالمین کو نازل کیا۔ لہٰذا ایسے اس کاروں کے پیچھے مت بھاگیے جو آپ کے دین کو برباد کر دیں۔ قرآن میں آپ کو شک ہونے لگے، نبی کی نبوت میں شک ہونے لگے، اور اسلامی احکام پر آپ کو شبہ ہونے لگے، ایسے اس کار کے پاس مت جائیے جسے آپ کا ایمان خراب ہو جائے، جسے آپ ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ ٹھیک ہے، ہمارے لیے سلف صالحین، صحابہ تابعین، تبع تابعین کی تفسیر اسلام کی جو کی ہے، جو معنی بیان کیا قرآن حدیث کے، ہمارے لیے کافی ہے، ان لوگوں کی ہمیں ضرورت نہیں ہے، اسلام قیامت تک کے لیے سب کے لیے ہے۔ جی ہاں، لہذا ایسے لوگوں کی پیشے مت بھاگیے نئی نئی چیز کے دریافت میں، نئی چیز ہونی چاہیے۔ مولانا صاحب تو ہمیں شاہی پرانی باتیں ہی بتاتے، بھائی اسلام پرانا تو ہم کیا نئی لے کر کے آئیں، نئی چیز یہ ہوگی قرآن کا انکار کر دو، یہ نئی چیز ہے نا، نبی کی نبوت کا انکار کر دو، نبوت کا دعویٰ کر لو، قرآن کی ایسی تفسیر کر دو جو کسی نے کیا ہی نہیں ہے، یہ نئی چیز ہو جائے گی، یہ چاہیے ہم لوگوں کو؟ ہاں، اللہ رب العالمین نے قرآن کو نازل کیا، قرآن کی بات کی ذمہ داری بھی اللہ رب العالمین کی ہے، دین کے بعد کی ذمہ داری اللہ رب العالمین کی ہے۔ لہٰذا قرآن کی تفسیر، حدیث کی تفسیریں موجود ہے، صحابہ نے کر دیا، ہمارے لیے کافی۔ جی ہاں، تو ہدایت کا کے لیے ہے قرآن، قرآن کوئی سائنس کی کتاب نہیں، نعوذ باللہ من ذالک۔ تو کیا معلوم ہوا کہ اللہ نے ان دونوں سے کلام کیا، حضرت آدم سے اور حضرت حوا سے۔ گیارہویں آیت کیا ہے؟ بہت ساری آیتیں قرآن میں پڑھیے تو سمجھ آئے گا، لیکن چند آیتیں انہوں نے پیش کر دی ہیں، ایک دو آیت ہی کافی ہے، لیکن پھر بھی اتنی ساری آیتیں مسئلے بیان کی ہیں۔ وہ یوم ینادیہم، اور جب اللہ تعالیٰ لوگوں سے کہے گا، لوگوں کو پکارے گا، فیقول، تو اللہ تعالیٰ ان سے کہے گا، کن سے کہے گا؟ لوگوں سے، ماذا اجبتم المرسلین، سورہ قصص آیت نمبر 65، ہم نے جو رسول بھیجے تم نے ان کا کیا جواب دیا؟ اللہ پوچھے گا قیامت کے دن ہر بندے سے،
کیا جواب دیا تم لوگوں نے, بھائی ہم نے رسول بھیجا تھا, تم نے وعدہ بھی کیا تھا, اللہ نے وعدہ لیا نا ہم سے, کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ ہم سب نے وعدہ کیا اللہ تعالیٰ سے روح کی دنیا جب تھی عالم ارواح کہ اللہ تعالیٰ تو یہ ہمارا رب ہے. تو اللہ نے کیا کہا, اگر تم یہ وعدہ بھول جاؤ گے ہم تمہارے لیے نبی بھیجیں گے, رسول بھیجیں گے جو تمہارے اس وعدے کو یاد دلائیں گے. تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن پوچھے گا پھر دوبارہ, ماذا اجبتم المرسلین, تم نے رسولوں کو کیا جواب دیا, ان پر ایمان لائے ایمان لے کر کے نہیں آئے. ہر بندے سے ہر انسان سے اللہ تعالیٰ سوال کرے گا, پوچھے گا, اللہ کلام کرے گا. اور میں نے بخاری مسلم کی حدیث سنائی نہیں, ما منکم من احد الا سیکلمہ اللہ یوم القیامہ, تم میں سے کوئی ایسا بندہ نہیں ہے جس سے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ گفتگو نہ کرے. لیس بینہ وبینہ ترجمان, بخاری مسلم کی حدیث, اللہ کے درمیان اور اس بندے انسان کے درمیان کوئی ٹرانسلیٹر نہیں ہوگا, اللہ سب سے پوچھے گا سب سے کلام کرے گا. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ قصص آیت نمبر 65 میں کہ اللہ تعالیٰ دن لوگوں کو پکارے گا, آواز دے گا اور ان سے کہے گا کہ تم لوگوں نے رسولوں کا جواب کیا دیا. اسے بھی ثابت ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی صفت مشیت کے تابع ہے, قیامت کے دن اللہ تعالیٰ جب چاہے گا تب لوگوں سے پوچھے گا, لیکن یہ صفت اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہمیشہ سے ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کہ اللہ رب العالمین ہمیں صلی اللہ علیہ وسلم کے عقیدے اور منہج پر رکھے, اور جو ان کے عقیدے کے خلاف اللہ تعالیٰ ان کی بدعقیدگیوں سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے. اللہ تعالیٰ ہمارے اندر ایمان کو قوی کرے, اور اللہ رب العالمین ہم سب لوگوں کو شرک اور بدعت اور اپنی نافرمانی سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے. آمین. وصلی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. جزاکم اللہ خیر. ایک اعلان سن لیں کہ آنے والے جمعہ اور ہفتہ سنیچر کو یہاں پر دورہ ہو رہا ہے, تکفیر اور اس کے ضوابط, یہ موضوع ہے. تکفیر معنی ہوتے ہیں کسی کو کافر کہنا, آج یہ بہت ٹرینڈ چلا ہوا ہے, ہمارا اور آپ کا اختلاف ہو گیا ہے, کافر ہے وہ, کافر اتنا کافر ہے, یہ بہت خطرناک جرم ہے, یہ بہت سنگین جرم ہے, یہ خوارج کی پہچان ہے کسی کو کافر کہنا. ہم کسی کو کافر نہیں کہتے, ٹھیک ہے, کافر کہنا اس کے اصول ہیں, اس کے ضابطے ہیں, اس کی شرطیں ہیں, وہ ساری باتیں آئیں گی درس میں انشاءاللہ. بہت مشہور عالم دین ہیں ڈاکٹر شیخ کلیم الدین یوسف صاحب, جانتے ہیں آپ لوگ, نہیں جانتے ہیں, ہاں جانتے ہیں, یہاں آ چکے, کئی بار آ چکے, دو تین بار آ چکے ہیں, وہ مدینہ میں ابھی پی ایچ ڈی کا رسالہ تیار کر رہے ہیں, وہ کلیم الدین یوسف ہندوستان سے تعلق ہم کا, ماشاء اللہ, وہ تشریف لا رہے ہیں. اگلے جمعہ کو عصر کے بعد سے شروع ہو جائے گا, تو اگلے جمعہ کو آپ لوگ عصر کی نماز ہی پڑھیے, عصر کے بعد سے لے کر کے رات کے 9:30 بجے تک رہے گا, پھر سنیچر کو بھی درس رہے گا, ٹھیک ہے, دو دن, اور یہ درس ہمارا اگلے سنیچر کو نہیں ہو پائے گا دورے علمیہ کی وجہ سے. جزاکم اللہ خیر. اللہ تعالیٰ آپ سب کو توفیق دے, اور ساتھیوں کو بتائیے, ابھی جو دعوت سنٹر کا گروپ ہے اس میں جائے گا اعلان, اس اعلان کو لوگوں تک بھیجیے کہ لوگ آئیں درس کے اندر شریک ہوں, بہت اہم موضوع, وقت کی ضرورت ہے یہ. جی ہاں, تکفیر کا موضوع. جی ہاں, جزاکم اللہ خیر.